इलेक्शन का मरला ख़त्म हो गया, नताइज भी सामने आ चुके। कौन सी पार्टी किस स्टेज पर खड़ी है ये भी सूरत वाज़ेह हो गई। इस वक्त सूरत ये है कि मुल्क में एक नई मखलूक हुकूमत बनने जा रही है, जिसको कहा जा रहा है कि ये शायद वफाक की मजबूती का निशान होगी। बहरहाल जो कुछ भी है, कौम को दूसरी तरफ इंतज़ार है कि इस मुल्क का अगला वज़ीर आज़म कौन होगा और क्या वो कौम को दरपेश मसाइल जिसमें महंगाई सबसे अव्वल है, क्या उसको हल कर सकेगा। कौन कहाँ पे खड़ा है, वज़ीर आज़म कौन हो सकता है, ये सबसे अहम सवाल है। और इस वक्त चारों सूबाई असम्बली अपने नए वज़ीर आला का इंतखाब भी करेंगी। उसके हवाले से भी कौम के अंदर कशमकश पाई जाती है। 2 असम्बलियों में तो सूरत बिल्कुल वाज़ेह है, बल्कि 3 में कि सिंध में पीपल्स पार्टी का वज़ीर आला ही आएगा, KP में PTI जो कि आज़ाद उम्मीदवारों के साथ जीते हैं उन्हीं का वज़ीर आला आएगा। इसी तरह पंजाब में भी तकरीबन अब तक जो सूरत हाल है वो यही है कि नून लीग को अक्सरियत हासिल है और उन्हीं की हुकूमत बनने जा रही है। लेकिन सबसे अहम सवाल ये है कि इस वक्त PTI कहाँ पर खड़ी है। हालांकि लोग निकले, लोगों ने वोट दिया, सीटें भी मिली, इंडिपेंडेंट होने के बावजूद उन्होंने सीटें ली उन कैंडिडेट्स ने। अब देखना यह है कि क्या वो हुकूमत बना सकते हैं या नहीं बना सकते। अगर इस सिनेरियो को डिस्कस किया जाए तो बड़े दिलचस्प सूरत हाल है, क्योंकि दूसरी तरफ जो अपोजिशन बनती है वो भी बड़ी स्ट्रॉन्ग बन रही है। PTI किसी के साथ इत्तेहाद करने के लिए तैयार नहीं है। बैरिस्टर गौर ने आज भी वाज़ेह किया कि हम ना वफाक में, ना पंजाब में, ना KP में किसी के साथ इत्तेहाद के लिए नहीं बढ़ेंगे। इसका मतलब यह है कि इस वक्त कोई भी पार्टी PTI समेत इस पोजीशन में नहीं है कि वो अकेले हुकूमत बना सके, जबकि दूसरी तरफ सियासी पंडित बड़े माहिर हैं, जोड़ तोड़ के उनसे सब बड़ा कोई फ़न जानता ही नहीं है, तो वो भी अपनी तौर पे मुतहर्रिक है, क्योंकि उनके पास भी सीटें काफ़ी हैं। पीपल्स पार्टी भी 54 सीटें ले गई। इसी तरह नून लीग के पास भी कुछ 77 सीटें मौजूद हैं, तो कुछ आज़ाद मिल जाएंगे। तो इस सूरत हाल में मज़ीद कशीदगी पैदा होगी। अब देखना यह है कि इस मामले को कैसे सेटल किया जाता है। यहाँ पे एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि इंतखाबात से कबल बहुत सारे सर्वे आए जिसमें किसी ने किसी को जिताया, ख़ास तौर पे जो निजी टेलीविज़न चल रहे हैं। किसी ने बताया कि जनाब फ़लाँ को अक्सरियत हासिल है, किसी ने कहा जी इसको अक्सरियत हासिल है। लेकिन कुछ यूट्यूबर्स ने इस सूरत हाल को कौम के सामने लाने की कोशिश की और उन्हीं की जो सर्वे किए हुए थे वही वैलिड साबित हुए, उसी के मुताबिक वोट कास्ट हुए, उसी के मुताबिक इलेक्शन हुए और वही रिज़ल्ट सामने आए। बहरहाल ये जाली इलेक्शन कहना, इसके ऊपर एहतजाज करना, ये कहना कि मेरे साथ धोखा हो गया, ये इलेक्शंस का, इंतखाबात का हिस्सा होता है। हर मुल्क के अंदर ऐसा पाया जाता है। तो पाकिस्तान के अंदर भी जमहूरी निज़ाम है, लिहाजा कि उसने मुझे जानबूझ के हरा दिया, मेरे पास फॉर्म 45 है, देखें इसके ऊपर के मुताबिक मैं जीता हुआ हूँ, तो दूसरों के पास भी है। बहरहाल ये सारी गेम प्लान इसके अंदर चलती है। अब क्या हो रहा है कि एक तरफ आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो कराची छोड़ के कभी लाहौर कभी इस्लामाबाद में डेरे हैं, दूसरी तरफ नून लीग की क़यादत भी लंबे लंबे इजलास कर रही है। इन दोनों जमातों का इत्तेहाद अगर होता है तो उसमें सबसे बड़ी रुकावट होगी कि वज़ीर आज़म कौन होगा। कौम को भी इंतज़ार है कि वज़ीर आज़म कौन होगा, क्योंकि इंतखाबात से पहले की सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। फिर इंतखाबात के लिए जो कैंपेन चलाई गई, ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो की जानब से, उन्होंने तो खुलकर नून लीग के ऊपर तनकीद की, नवाज शरीफ का नाम लेकर उन्होंने तनकीद की। बहरहाल वो इंतखाबात का हिस्सा थी। ये हमें समझनी चाहिए बात कि वो सिर्फ़ और सिर्फ इंतखाबात की हद तक था। अब आगे इक़्तिदार पे आ रहा है। ये बात ज़हन में रखें कि सभी को सिर्फ़ और सिर्फ अगर कोई चीज़ चाहिए तो वो इक़्तिदार है। PTI 100+ पे खड़ी है। कौमी असम्बली के अंदर हुकूमत बनाना इतना आसान नहीं है।
کیونکہ وہ تو بات کرنے کے لیے بھی کسی کے ساتھ تیار نہیں ہے، اور یہاں پہ اتنا ظرف نہیں پایا جاتا سیاسی سطح پر کہ آپ دوسرے کو دعوت دیں کہ آپ کو اکثریت ملی ہے اور آپ آئیں حکومت بنائیں، بلکہ یہ کوشش کی جائے گی کہ دوسرے کی اکثریت کو بھی چھینا جائے۔ جن حالات میں انہوں نے الیکشن لڑا، ابھی بھی کلیم کر رہے ہیں کہ نہیں ہمارے پاس اگر یہ بے ایمانی نہ ہوتی تو ہم 170+ سیٹیں جیتے ہوئے تھے، شیر افضل مروت تو 182 کے دعویٰ کر رہے ہیں، اسی طرح بیرسٹر گور بھی بہت سارے دعوے کر رہے ہیں، لیکن ان کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ وہ یہ ہے کہ وہ کسی کے ساتھ اتحاد کا، اب تک کی صورتحال تو یہ ہے کہ وہ کسی کے ساتھ اتحاد کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ دوسری طرف اقتدار کی بھوک ہے۔ ان کے درمیان اگر کوئی کسی کے طرح کا اختلاف بن سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف پرائم منسٹر کے نام کے اوپر بن سکتا ہے کہ ادھر سے نواز شریف صاحب پرائم منسٹرشپ کی سے بیک فٹ پہ جاتے ہیں تو کون سامنے آئے گا؟ اب زرداری شہباز شریف کو بھی شاید قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ واضح دو ٹوک الفاظ میں اپنی انتخابی مہم کے اندر بھی، اس سے پہلے بھی اور بعد میں بھی اب تک وہ بلاول بھٹو کا نام لیتے آئے ہیں۔ لیکن آپ حیران ہوں گے کہ حقائق کچھ اور ہیں۔ وزیر اعظم بننے کی خواہش لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید جو ہے نا وہ آصف زرداری کو صرف صدر بننے کے اندر دلچسپی ہے، نہیں، بلکہ کچھ ایسی معلومات سامنے آ رہی ہیں کہ جن کے مطابق آصف زرداری بڑی سٹرونگ خواہش رکھتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ زندگی میں وزیر اعظم بھی بنے، اور یہ بہترین موقع ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا آصف زرداری اپنے نام پر نون لیگ کو رام کر سکتے ہیں، دوسری جماعتوں کو اپنے ساتھ رام کر سکتے ہیں۔ اگر تو وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو نیکسٹ وزیر اعظم جو ہیں وہ آصف علی زرداری ہوں گے، وہ صدر نہیں ہوں گے، صدر کے لیے کسی اور کو نومینیٹ کیا جائے گا۔ تو اس ویڈیو کے اندر ہم یہی بات سامنے لانا چاہتے تھے کہ اگلا وزیر اعظم جو اس ملک کا ہو سکتا ہے، یا جس کے اوپر اس وقت ان کی آپس میں اندرونی بات چیت چل رہی ہے، جو اندرونی کہانی ہے، وہ آصف علی زرداری ہے، جو اپنے نام پر سب کو راضی کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ فن جانتے ہیں۔ ہم بڑی بخوبی اس چیز سے واقف ہیں کہ وہ کتنے اچھے طریقے سے مفاہمت کے بادشاہ کہلاتے ہیں اور کتنے اچھے طریقے سے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا سکتے ہیں۔ تو اب تک کی صورتحال پی ٹی آئی کے لیے مشکل ہے، حالانکہ اکثریت ان کے پاس موجود ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ یہاں پہ اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اس کی ایک مثال ہم نے دیکھی تھی جب صادق سنجرانی سینٹ کے چیئرمین بنے تو کیسے نون لیگ کی اکثریت کو اقلیت کے اندر تبدیل کر دیا گیا تھا۔ بہرحال یہ سیاست کے کھیل ہیں جو کہ بڑی ظالم ہے، سیاست کے دل میں رحم نہیں ہوتا، تو یہاں پہ اسٹریٹ فارورڈنس بھی نہیں چلتی۔ تو اس لحاظ سے پی ٹی آئی کسی کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اب بھی اسی پوائنٹ کے اوپر سٹینڈ کرتی ہے۔ انہیں شاید اب بھی امید ہے کہ عدالتوں میں جائیں گے تو عدالتیں بہت سارے رزلٹ کالعدم قرار دے دیں گی اور ان کے پاس اتنی سیٹیں آ جائیں گی، تو اسے خوش فہمی کہا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ شاید کوئی اور دوسرا لفظ نہیں ہے۔ بہرحال اس وقت تک جو اگلے وزیر اعظم کا نام سامنے آ رہا ہے، یا جس کو کے اوپر بحث چل رہی ہے، جس کو ابھی تک میڈیا میں نہیں لایا گیا، لیکن ان نون لیگ، پی پی پی، آج ایم کیو ایم بھی ملی، آ کے ان کا وفد بھی ملا نواز شریف سے، تو وہ آصف علی زرداری خود پرائم منسٹر بننے کے لیے کوشاں ہیں۔ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید آصف زرداری کی خواہش ہے کہ وہ دوبارہ سے صدر بن سکیں، لیکن ایسا نہیں ہے، معاملہ کسی اور رخ جا رہا ہے۔ تو بہرحال دونوں جماعتیں اچھی خاصی سیٹیں لے کر بیٹھی ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی پارلیمان کے اندر اتفاق کر پاتی یا نہیں کر پاتی۔ اگر نہیں کر پاتی ہیں تو ایک مضبوط اپوزیشن سامنے آئے گی، انتہائی مضبوط اپوزیشن سامنے آئے گی، جو کسی وقت کوئی بھی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ تو ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ ملک ہمیشہ ہی سیاسی عدم استحکام کا شکار رہے گا، ہمیشہ سے یہی سارے ڈرامے ہوتے رہیں گے۔ ابھی بھی 52 ارب روپے ہم نے الیکشن کے اوپر خرچ کیے اور اس کے اوپر سوالات بھی اٹھا رہے ہیں، بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ بہرحال ایک مخلوط حکومت تو بننے جا رہی ہے ملک کے اندر، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ صرف اور صرف اگر اختلاف پیدا ہو سکتا ہے تو ایک بات کے اوپر ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کون ہو سکتا ہے، یہی چیز۔ لیکن یہ اقتدار کے چاہنے والے ہیں، اقتدار
اقتدار کے بھوکے لوگ ہیں، یہ صرف اس بات کے اوپر اقتدار کو جانے نہیں دیں گے، کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکال لیں۔ لیکن اب تک جو ان کی بحث چلی ہے وہ ایک ہی ہے، اور وہ بحث صرف اور صرف یہ ہے کہ پرائم منسٹر کون ہوگا۔ اور جو اب تک کہانی سامنے آ رہی ہے، پرائم منسٹر کے لیے صدر آصف علی زرداری جو سابق صدر تھے، وہ اب صدر کے لیے نہیں بلکہ پرائم منسٹر شپ کے لیے گھوم رہے ہیں، اور اسی کے اوپر سب کو رضامند کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔